بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین و سامعین، آج کی ویڈیو بہت اہم ہے، کیونکہ ویڈیو کا موضوع ہمارے محبوب نعت خواں اور ثنا خواں ہیں، جن سے ہم بہت پیار کرتے ہیں۔ آج ان کے بارے میں بات کرنے کا موقع ہمیں ملا ہے۔ ہمارے ہاں دو طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں، ایک وہ جو عوام میں مقبول ہیں اور ایک وہ جو خواص میں مقبول ہیں۔ لیکن جن صاحب زینت کا آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں، وہ عوام و خاص دونوں میں بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ السلام علیکم، پاکستان بایوگرافی چینل میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ہمارے آج کے موضوع میں شامل ہیں سید فصیح الدین سہروردی۔ سید فصیح الدین سہروردی 15 جون 1957 کو پاکستان میں پیدا ہوئے۔ آپ پاکستان کے معروف نشید گلوکار یا نعت خواں ہیں۔ آپ کا زیادہ تر کام اردو زبان میں ہے، لیکن انہوں نے پنجابی، فارسی اور عربی سمیت متعدد زبانوں میں نشید یا نعتیں بھی پیش کی ہیں۔ سید فصیح کی ابتدائی زندگی اور کیریئر۔ سید فصیح الدین سہروردی کا شمار نشید و نعت کے میدان میں ملک کے صفحے اول کے ہنرمندوں میں ہوتا ہے۔ وہ سب سے زیادہ قابل احترام اور عاجز نعت گو ہیں۔ ان کا تعلق سید خاندان سے ہے، جو کہ پاکستان میں اور مسلمانوں میں بہت اہمیت کا حامل ہے۔ وہ 5 سال کی عمر سے ہی نشیدیں پیش کر رہے ہیں۔ وہ اس وقت کراچی، پاکستان میں مقیم ہیں، لیکن مختلف شوز میں پرفارم کرنے کے لیے اکثر یورپ اور شمالی امریکہ کا سفر بھی کرتے ہیں۔ سید فصیح کی گائیکی یا نعت خوانی کا انداز انتہائی طاقتور آواز کے ساتھ منفرد سمجھا جاتا ہے۔ ان کے پاس 160 سے زیادہ البمز کے ساتھ 5000 سے زیادہ نشید یا نعتیں پڑھنے کا ایک الگ ریکارڈ ہے۔ آپ نے مختلف شوز کے لیے 27 ممالک کا سفر بھی کیا، جو کہ ایک اہم اہمیت کا حامل ہے اور پاکستان کے لیے باعث سے فخر ہے۔ سید فصیح نے 1980 کی دہائی میں ریڈیو پاکستان اور پی ٹی وی پر نشر ہونے والی میں بہک سکوں سے شہرت پائی۔ ان کی مشہور تصانیف میں اللہ اللہ، خدا کا ذکر کریں، لمیات نظیرو، اے سبز گمد والے اور بہت کچھ شامل ہے۔ مزید برآں، سید فصیح نے مختلف انٹر کالج نعت پروگرامز اور ٹی وی پر بھی شرکت کی۔ وہ پی ٹی وی کے پروگرام نیلام گھر میں پہلی بار ٹی وی پر نظر آئے۔ سید فصیح الدین سہروردی کے دو بھائی ہیں، سید اعجاز سہروردی اور سید بدیع الدین سہروردی۔ سید اعجاز اور سید بدیع الدین دونوں ہی سید فصیح الدین کی طرح مقبول اور شہرت یافتہ ہیں، اور دونوں کا کام نعت خوانی، قرات خوانی اور دیگر مختلف اسی طرح کے ملتے جلتے کاموں میں نام بنانا ہے۔ سید فصیح الدین نعت خوانی کے علاوہ مختلف ٹی وی چینلز پر شوز وغیرہ میں انٹرویوز کے لیے بھی بلائے جاتے ہیں۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ اگر آج مسلمان باقی دنیا سے پیچھے رہ گئے ہیں اور پوری دنیا میں ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم کو چھوڑ کر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے کو بھول گئے ہیں۔ اگر مسلمان آج بھی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں، تو ایک بار پھر وہ پوری دنیا میں اپنا وقار برقرار رکھ سکتے ہیں۔ بلا شبہ ان کی یہ بات اور احکامات حقیقت پر مبنی ہیں۔ سید فصیح الدین سہروردی کی نعت خوانی اپنے والد سے وراثت میں ان کو ملی تھی۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ نعت پڑھنا بچپن سے ان کے خون میں شامل ہے۔ ان کے والد کا نام سید ریاض الدین تھا، جو ایک عالم دین ہونے کے ساتھ ساتھ نعت خوانی اور مصنف
भी थे, और यही वजह है कि उनके वालिद की लिखी हुई नातें ज्यादातर सैयद फसीहुद्दीन की नातख्वानी में शामिल होती हैं। सैयद फसीहुद्दीन सेहरावर्दी सादा तबीयत, मोहब्बत करने वाले और एक रहम दिल इंसान हैं। उनकी खूबसूरत और पुर असर आवाज है। बहुत मशहूर और प्यारे होने के बावजूद गरूर और तकब्बुर से दूर रहते हैं। उन्होंने कहा, मेरे वालिद ने मुझे नसीहत की है कि तकब्बुर से दूर रहूं और मुनासिब वक्त आने पर अपनी सोच और अंदाज ना बदलूं। नात पढ़ने के लिए कभी किसी से पैसे ना मांगें और ना किसी के सामने हाथ फैलाएं। और मैं अपने वालिद का ये मशवरा अपने तमाम चाहने वालों और नए आने वालों को हमेशा से देता हूँ। सैयद फसीहुद्दीन सेहरावर्दी ने एक तवील अरसा नातख्वानी में गुजारा। उन्होंने अपनी नातख्वानी का आगाज अमृतसर, जो कि हिंदुस्तान का शहर है, वहां से किया, और अमृतसर से कराची और कराची से लाहौर तक उन्होंने अपनी नातख्वानी जारी रखी। इसके अलावा पीटीवी और जियो न्यूज के साथ साथ उन्होंने तमाम बड़े चैनल्स पर नातें भी पढ़ी। सैयद फसीहुद्दीन ने एक इंटरव्यू में कहा कि जब तक वो जिंदा हैं, नात पढ़ते रहेंगे, और उनके बाद उनका एक बेटा जैनुल आबिदीन उनकी जगह नात खानी का सिलसिला जारी रखेगा। जैनुल आबिदीन की आवाज भी बहुत प्यारी और बहुत पुरकशिश है, और वो भी मुस्तकबिल में एक खूबसूरत नात का नात खान बनकर इंशाल्लाह उभरेगा। बिलाशुबा सैयद फसीहुद्दीन जैसे सुरीली आवाज वाले नात खां बहुत कम पाए जाते हैं। हम दुआगो हैं कि अल्लाह ताला उनका साया हमेशा कायम रखे और मजीद इसी तरह के बेहतरीन लोगों से पाकिस्तान को नवाजे। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारा चैनल पाकिस्तान बायोग्राफी सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।